Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हेल्थ एंड फिज़िकल एजुकेशन में हमारा सेकेंड लेक्चर है। तो आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो है वैल्यूज़ ऑफ गेम्स एंड स्पोर्ट्स। मतलब आज का टॉपिक में हम जस्ट इसको डिफ़ाइन करेंगे कि बेसिकली गेम्स क्या है, खेल क्या है, और डिफरेंट स्कॉलर्स की क्या राय है खेल के अकॉर्डिंग। पहले डेफिनेशन ऑफ जो प्ले है, इसको जो डिफ़ाइन किया गया है, दोज एक्टिविटीज़ विच अडॉप्टेड फॉर द अचीवमेंट ऑफ प्लेयर कोऑर्डिनेशन, फिटनेस एंड इम्प्रूवमेंट बिटवीन मेंटल एंड फिज़िकल हेल्थ आर कॉल्ड प्ले। यानी ऐसी सरगर्मियाँ जो मसरत, खुशी, इत्मीनान, फिज़िकली और मेंटली सेहत यानी जिस्मानी और रूहानी इर्तिका के लिए इख्तियार की जाती हैं, उसको खेल कहते हैं। बाज़ की राय है कि ऐसी मस्बत रोज़गाफ्ती, विरासती और इलाकाई जिस्मानी सरगर्मियाँ जो खेलने वालों में हिम्मत, मंजिल के हसूल का जज्बा, खुद एतमादी, इत्मीनान जैसी खूबियाँ पैदा करने के साथ साथ जो है वो नाज़रीन के लिए तफरीह और महफूज होने का सामान जो है वो मुहैया करती हैं, तो खेल कहलाती हैं। मतलब हर वो एक्टिविटीज़ जो हम अपनी खुशी से इख्तियार करते हैं, वो तमाम सरगर्मियाँ जो हम अपनी खुशी से अपने आप को सुकून मुहैया करने के लिए, खुद ज़हनी सुकून के लिए, जिस्मानी रिलैक्सेशन के लिए इख्तियार करते हैं, उसको हम खेल का नाम दे सकते हैं। तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान ज़हनी तौर पर और जिस्मानी तौर पर बहुत थक जाता है, तो ज़हन को रिलैक्स करने के लिए हम कोई ना कोई गेम करते हैं, खेलते हैं। ग्राउंड में नहीं तो घर में बैठकर भी कोई खेल खेल लेते हैं। आज के दौर में लोग लूडो जो है उसको खेलते हैं, तो आपका माइंड जो है, लेकिन बेसिकली गेम्स वही हैं जो हम प्ले ग्राउंड में जाकर खेलें, क्योंकि वहाँ खेलने से जो होता है हमारा जो माइंड है वो रिलैक्स होने के साथ साथ हमारे जिस्म की नशोनुमा भी होती है। हमारा ज़हन जो होता है वो नेगेटिव सरगर्मियों की बजाय पॉजिटिव सरगर्मियों की तरफ जाता है। अगर हम ग्राउंड में कोई गेम करते हैं, कोई खेल खेलते हैं, तो हमारे अंदर ये जज्बा पैदा होता है कि हम अपने खेल को बेहतर से बेहतर तरीके के तौर पर पेश करें, अपना जो लेवल है उसको बढ़ाएं। तो मुख्तलिफ़ राइटर्स जो है वो खेल के हवाले से मुख्तलिफ़ व्यूज़ पेश करते हैं। मुख्तलिफ़ स्कॉलर से पहले हम अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कि खेल क्या है, आप वसल्लम ने फरमाया इल्म दो किस्म का है, दीन का इल्म और दूसरा बदन का इल्म, यानी जिस्म का इल्म। इसको हमने कैसे हासिल करना है, कैसे रोज़गार लाना है, कैसे जो है किस तरह की सरगर्मियों में मुलव्वस करके ख़ुद का ख्याल रखना है, अपने आप को मजबूत बनाना है। तो इस सिलसिले में आप वसल्लम का इरशाद है, तीर चलाना सीखो। देखिए खेल का जिक्र आ गया। घोड़े पर सवार होकर तीर अंदाज़ी करने वाले मुझे घोड़ों पर सवार होने वालों से भी ज़्यादा पसंद है। यानी एक तो खेल घुड़सवारी है, दूसरा तीर अंदाज़ी है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो घुड़सवारी के साथ साथ तीर अंदाज़ी भी करते हैं तो वो घुड़सवारी से ज़्यादा बेहतर है। मज़ीद ये कि जिसने तीर अंदाज़ी सीख कर छोड़ दी, गोया उसने अल्लाह की नेमत की नाकदरी की। आप ख़ुद देख लें कि जो हमारा मज़हब जो है वो भी कितना जो है उसके ऊपर ज़ोर देता है, खेल के ऊपर। इसी तरह हमारे कायद मोहम्मद अली जना जो है वो बयान करते हैं कि सेहतमंद जिस्म ही सेहतमंद दिमाग जन्म देने का ज़ामिन है। यही वजह है कि दुनिया में ज़िंदा कौमें जिस्मानी तरबियत और खेलों को अहमियत देती हैं। यानी कि अगर हमने अपनी कौम को, अपने बच्चों को मजबूत
طاقتور اور ذہین بنانا ہے تو کھیلوں کا انعقاد ضروری ہے۔ اسی طرح مسٹر بچر جو ہے وہ کہتے ہیں کھیل ایک فطری سرگرمی ہے جس سے خوشی، سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ بالکل، ہم کسی سے زبردستی کچھ نہیں کروا سکتے، کسی سے کھیل بھی نہیں کروا سکتے، کیونکہ میں خود اس تجربے سے گزری ہوں کہ جب ہم پریکٹیکل کرواتے ہیں تو بچوں کو گھسیٹ گھسیٹ کر باہر جو ہے لانا پڑتا ہے، آئے جو ہے ایکٹیویٹیز کریں۔ تو کچھ بچے ایسے ہیں جو شوق سے کرتے ہیں اور یقین کریں وہ بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں، اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا بالکل مائنڈ نہیں ہوتا، اگر ہم ان کو گراؤنڈ میں لے بھی آتے ہیں تو وہ انجوائے نہیں کرتے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک فطری سرگرمی ہے، جب تک آپ کے اندر اس کا شوق پیدا نہیں ہوگا آپ اس کو انجوائے نہیں کر سکتے۔ اسی طرح امام غزالی صاحب فرماتے ہیں کھیل برائے جسم اور موسیقی برائے روح، یعنی جسم کے لیے کھیل ضروری ہے۔ جسم کو اگر آپ مضبوط اور توانا بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کھیل بہت ضروری ہے، اور ہاں روح کو سکون دینے کے لیے جو ہے وہ موسیقی کا ہونا یا موسیقی ضروری ہے۔ ایسے ہی مسٹر روسو بیان کرتے ہیں کہ کھیل بچے میں ذہانت اور طاقت پیدا کرتے ہیں۔ اچھا جی کیسے؟ اب دیکھیں کہ کچھ بچے کلاس روم میں بیٹھے ہوتے ہیں، اتنے شائع ہوتے ہیں کہ ان کے اندر جو کوالٹیز، جو خوبیاں ہوتی ہیں وہ بیان نہیں کر پاتے۔ کیوں؟ پہلے تو ایک تو ان کے اندر آپ کہہ لیں کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے، دوسرا یہ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو بھی بولیں گے شاید غلط بولیں گے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے ہم نے بچوں کو دیکھنا ہے کہ بچوں کا کانفیڈنس لیول کتنا ہے اور ہم نے اس کو بحال کرنا ہے۔ اور کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں وہ کام بول کر نہیں پریکٹیکلی کرتے ہیں، تو پھر ایسے ہی بچوں کی ذہانت کو، ان کے اندر چھپی کوالٹیز کو ابھارنے کے لیے ہم ان کو پلے گراؤنڈ میں لے کر آتے ہیں۔ جب ہم ان کو گراؤنڈ میں لے کر آتے ہیں تو ہم ان کو فری ہینڈ دے دیتے ہیں کہ جس بچے نے جو بھی گیم کرنی ہے اپنی مرضی سے کرے۔ یقین کریں کہ وہ بچے ایسی ایسی آپ کہہ لیں کہ سرگرمیاں کرتے ہیں جو کبھی کلاس روم میں بیٹھے کر بولتے نہیں ہیں، تو انسان دھنگ رہ جاتا ہے کہ ہاں ان بچوں میں کانفیڈنس ہے، ہم نے ان کی طاقت کو، ان کی ذہانت کو بڑھانا ہے۔ تو وہاں ایک ٹیچر کا کام یہ ہے کہ وہ پہلے ہی اسٹیپ پر بچوں کو نہ ڈانٹے۔ اگر کسی بچے نے کوئی کام کیا ہے اس کو اپریشیٹ کریں کہ مزید اچھا کریں، اس سے کیا ہوتا ہے اس کا کانفیڈنس لیول بڑھتا ہے۔ اگر فرسٹ اسٹیپ پہ ہی ٹیچر اس کو بچے کو ڈانٹ دے گا نہیں یہ ایسے نہیں کرنا تھا، آپ نے غلط کیا، آپ کر ہی نہیں سکتے، تو یقین کرے بچے کا کانفیڈنس لیول وہی لوز ہو جائے گا۔ ہمارا مقصد آپ نے کانفیڈنس ڈیولپ کرنا ہے۔ گیمز بچے کو، ہر انسان کو ایک باادب شہری بناتی ہے، اس کو پنکچوئلٹی شو کرواتی ہے، اس میں ایسی اوصاف پیدا ہو جاتی ہیں گیم سے جو عام انسان میں نہیں ہوتی۔ اس طرح مسٹر شلر اینڈ سپلر کہتے ہیں انسان اپنی فاضل قوت کے اخراج کے لیے کھیل کھیلتا ہے۔ یہ بھی بہت ہی آپ کہہ لیں اتھینٹک جو ہے وہ ڈیفینیشن ہے، انہوں نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ انسان اپنی ایکسٹرا انرجی جو ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے استعمال میں لاتا ہے۔ اب کچھ لوگ آپ دیکھیں ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو غصہ بہت جلدی آتا ہے، جب تک وہ اپنے غصے کو کسی پر نکال نہیں لیتے تو وہ ذہنی طور پر جو ہے ٹھیک نہیں رہتے۔ تو یہ غصہ اور فاضل انرجی اس طرح کی جو ہے وہ گیمز پر اپلائی کرنے سے بہت جلد انسان جو ہے اس پر قابو پا لیتا ہے کہ وہ تمام باتیں، وہ الفاظ، وہ چیز جو ہم دوسروں کو کہہ نہیں سکتے وہ ہم اسی ویو میں اپنی گیم پر لگاتے ہیں۔ ہمارا غصہ ہمارا جو ہے وہ ہماری گیم میں شو ہوتا ہے کہ ہماری جو حرکت ہے وہ کتنی تیز ہے، کتنی سلو ہو رہی ہے۔ اس طرح جو ہے اب گیمز پر کر کے اگر ہم اپنی فاضل انرجی کو جو ہے وہ ضائع کر سکتے ہیں، اخراج کر سکتے ہیں، تو یہ جو ہے فزیکل ڈیولپمنٹ کے لیے بہت اہم ہے۔
اسی طرح جو ہے مسٹر ایپلٹن کہتے ہیں